मदरसा जामिया उलूम के उस्ताद हदीस हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रशीद साहब कासमी दावत बरकात उनसे गुजारिश करेंगे कि हज़रत तशरीफ़ लाएँ और अपने कलिमात से अपने बयान से हम सबको महसूस फरमाएँ। मोहतरम जनाब मौलाना मुफ्ती अब्दुल रशीद साहब कासमी दावत बरकात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त का जो मौजू है हज़रत हसन व मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हुमा, इस ताल्लुक़ से इंशाअल्लाह हज़रात बहुत सारे अकाबिरीन के बयान समाअत करेंगे। मुझे आपके सामने 10 मिनट के लिए खड़ा किया गया। चंद बातें मुख्तसर अंदाज में आपके सामने अर्ज करके अपनी जगह लूँगा। सबसे पहले तो ये हमें समझना चाहिए कि ये भी एक अक़ीदे का मसला है, उसूली मसला है। अज़मत सहाबा और आपस में जो सहाबा इकराम के इख्तिलाफात हैं उन पर हमारी ज़बान न खोलना, ये कोई फ़ुरूई मसला नहीं है, बल्कि जिस तरह हमारे इस्लाम में बहुत सारे अक़ीदे हैं, इसी तरह एक अक़ीदे का मसला है। होता यह था कि पहले भी बहुत सारे लोग इस तरह के थे कि इन्होंने सहाबा-ए-किराम की शान में गुस्ताखियाँ की और आपस में उनके मुशाजरात को दूसरे रुख पर ले गए। लेकिन ये काम घर के अंदर हो जाता था या मखसूस अपने हल्क़े असर में हो जाता था। लेकिन उसके बाद जब से सोशल मीडिया का दौर आया तो फिर उसके बाद ये बातें बहुत ज़्यादा फैल गई और खौफ ये महसूस हुआ कि कहीं इस तरह की बातों को सुनकर हमारे नौजवान जो बच्चे लड़के होते हैं या अवाम शायद उससे कोई सहाबा के ताल्लुक़ से अक़ीदे के अंदर कमी आ जाए, अज़मत और इहतराम के अंदर कमी आ जाए, इसलिए उनको संभालना और उनको अज़मत सहाबा से वाक़िफ़ कराना, आपस में जो उनके निज़ा हुए हैं, मुशाजरात हैं, उससे वाक़िफ़ कराना, ये इस वक्त की ज़रूरत थी। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के नवासों में हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम तो बहुत आता है और मुहर्रम के महीने में बाज़ लोग मातम भी करते हैं, लेकिन आपने कभी नहीं सुना होगा कि वो हज़रत हसन का भी मातम करते हैं। हालांकि जिस तरीके से हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कुर्बानी है, इसी तरीके से हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की भी कुर्बानी है। कुर्बानियों की बहुत सारी किस्में हैं, जान की कुर्बानी, माल की कुर्बानी, इज़्ज़त और वक़ार की कुर्बानी, हुब्ब जाह की कुर्बानी। इन सब में सबसे ज़्यादा जो अहम है वो हुब्ब जाह की कुर्बानी के इंसान अपने जाह को, अपने मर्तबे को, अपने उहदे को, उससे स्टेप डाउन जिसको कहते हैं, उसकी कुर्बानी दे दे। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक़ से एक तकवीनी निज़ाम अल्लाह तबारक व तआला का ये हुआ कि आपके ख़ानदान में दोनों तरह की कुर्बानियाँ मौजूद हैं। ज़ाहिर है कि ये चीज़ें खुद हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शख्सियत में नहीं हो सकती थी कि नऊज़ुबिल्लाह आपको कोई शहीद कर देता, लेकिन आपके दिल में जो तमन्ना थी वो तमन्ना हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़रिए से पूरी कराई गई और क़यामत तक आने वाले इंसानों को ये सबक दिया गया कि अगर कभी तुम्हें जान देना पड़े तो ये मेरे नवासे की, ये तुम्हारे लिए सुन्नत मौजूद है। और कभी बात आती है जाह की कुर्बानी की, वो कुर्बानी हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दूसरे नवासे हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के ज़रिए से, वो ये क़यामत तक आने वाले ईमान वालों को पैगाम है कि अगर कभी तुम्हें उम्मत की सलामती के लिए, इत्तेहाद और इत्तेफाक के लिए तुम्हें अगर अपनी इज़्ज़त और वक़ार की कुर्बानी देना पड़े तो मेरा दूसरा नवासा मौजूद है। तो इस एतबार से अगर आप देखें तो हज़रत हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कुर्बानी कहीं से कम नहीं है
اور یہی ہے وہ قربانی جس کو ہم کہتے ہیں کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ صلح کرنا، جس کو بات غلط کچھ اور رخ دیتے ہیں۔ تو یہ جو آپ کے سامنے پروگرام ہے، حضرت حسن اور حضرت بھائی آواز اپنی تیز کی وجہ سے لو کر دے، آواز سنائی پڑ جائے گا، آواز سے لو کر دے۔ تو یہ آپس کا اتحاد ہے اور یہ بھی قیامت تک آنے والی نسلوں کو ایک پیغام دینا ہے۔ اچھا، صحابہ کرام کے زمانے سے ہی دو طرح کے ہر طرح کے لوگ موجود رہے ہیں، صحابہ کرام کی توہین کرنے والے بھی اور دفاع کرنے والے بھی۔ مکہ میں حج کے موسم میں مصر سے کچھ لوگ آئے اور انہوں نے پوچھا کہ بھائی عربوں کے اس وقت شیخ قوم اس وقت حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حیثیت سے معروف تھے۔ لوگوں نے کہا کہ یہ بیٹھے ہوئے، اس زمانے میں بھی غلط فہمیاں پھیلائی گئی جیسے آج کی غلط فہمیاں ہیں۔ اس نے آ کر کے ایک سوال یہ کیا کہ صاحب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ وہ تو غزوہ بدر میں بھی حاضر نہیں تھے اور سنا ہے کہ غزوہ احد میں بھی حاضر نہیں تھے اور صلح حدیبیہ میں بھی حاضر نہیں تھے، یعنی یہ غلط فہمیاں اس طرح پھیلائی گئی۔ غزوہ بدر میں آپ کی اہلیہ بیمار تھی، اس لیے حضور علیہ السلام کے مشورے سے ہو کے غزوہ احد میں ایک خاص، آپ جانتے ہیں کہ شروع میں پیر اکھڑ گئے تھے جس کی وجہ سے وہ نوبت پیش آئی، اور صلح حدیبیہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ بھیجا تاکہ آپسی بات چیت کو طے کیا جائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ اگر عثمان سے زیادہ بھی کوئی برگزیدہ مکہ والوں کی نظر میں کوئی شخصیت ہوتی تو میں اس کو بھیجتا، چونکہ مکہ والوں پر حضرت عثمان غنی کے احسانات بہت تھے، اس لیے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ بھیجا گیا۔ صلح حدیبیہ کے وقت میں بیچ میں کچھ چیزیں انفرادی صحابہ کرام سے کرائی گئی، لیکن دین اسلام کو مکمل کرنے کے لیے اور قیامت تک مسلمانوں کو نمونہ پیش کرنے کے لیے ضرورت اس بات کی تھی کہ اگر کبھی آنے والے وقتوں میں آپس میں جھگڑے پیدا ہو جائیں تو اس کے لیے بھی کوئی نمونہ موجود ہونا چاہیے۔ یہ جو مشاجرات صحابہ ہیں وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان جھگڑے ہوں، یا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت معاویہ کے درمیان جھگڑے ہوں، یا مثال کے طور پر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے درمیان آپس میں مسالات کے معاملات ہوں، یہ قیامت تک امت کو یہ سبق دینے کے لیے ہے کہ اگر کبھی تمہارے درمیان بھی اجتماعی طور پر اختلاف پیدا ہو، وہ اختلاف بڑھتے بڑھتے انتشار کی کیفیت اختیار کر لے، جھگڑے پیدا ہو جائیں تو وہاں بھی تمہیں کیا معیار باقی رکھنا ہے، اس کو بھی تم یہاں سے سیکھو۔ اگر ہمارے سامنے کوئی معیار نہ ہوتا تو اللہ جانے کس انتہا پر چلے جاتے، لیکن اس معیار کے باقی رکھنے کی وجہ سے دیکھیے خلافت امیہ، خلافت عباسیہ، خلافت عثمانیہ، یہ سب گزری آپس میں ٹکرائے، لیکن صحابہ کرام کی زندگی میں ایک نمونہ ملا تھا، تو اس لیے ان جنگوں میں بھی، ان اختلافات میں بھی بہت سارے حدود محفوظ رہے۔ تو صحابہ کرام کے مشاجرات، یہ جو مشاجرات کے تعلق سے ایک یہ بات بھی ذہن میں رکھنے کی ہے کہ ہمیں امت تک لوگوں کے لیے یہ نمونہ بھی ملا۔ تو بہرحال میرا وقت پورا ہو گیا، بات یہی کہنی تھی کہ یہ اس وقت کا ایک جو موضوع ہے اس کا انتخاب اس وجہ سے ہوا کہ ہمارے درمیان صحابہ کرام کی خدمت پیدا ہو، اور دوسری یہ کہ اگر کبھی کسی ویڈیو کلپ کے ذریعے سے، جیسے پڑوس کے ملک میں بہت سارے لوگ اس طرح کی کلپ بھیجتے رہتے ہیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمارا ذہن متاثر ہو جائے صحابہ کرام کے تعلق سے۔ ہمیں اپنے ذہن کو صاف رکھنا چاہیے، صحابہ کی عظمت یہ ہمارا ایمان ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔